إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريد، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة المؤمنون کی ایک آیت آپ کے روح برو تلاوت کی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے پیغمبروں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ یا ایوہ الرسل کلو من الطیبات، اے پیغمبرو پاکیزہ چیزیں کھاؤ، حلال چیزیں کھاؤ، وعملوا صالحا اور پھر نیک عمل کیے جاؤ، انی بما تعملون علیم، جو کچھ تم کر رہے ہو تمہارے اعمال کو میں دیکھ رہا ہوں، میں خوب جانتا ہوں. حضرات، یہ اس آیت میں بہت بڑی حقیقت بتائی گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغمبروں سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ رزق حلال کھاؤ اور نیک عمل کرو. مطلب یہ ہے کہ قبولیت عمل کے لیے رزق حلال شرط ہے. جب تک روزی حلال نہ ہو، لقمہ حلال نہ ہو، ہمارا کھانا پینا حلال نہ ہو، ہماری غذا حلال نہ ہو، ہمارا عمل عمل صالح نہیں ہو سکتا، اور ہمارا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس مقبول نہیں ہو سکتا. پیارے نبی نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا ان اللہ طیب ولا يقبل الا طیبا، اللہ پاک ہے، وہ پاکیزہ چیز ہی کو پسند کرتا ہے. وانه امر المؤمنین بما امر به المرسلین، اور جیسے اس نے پیغمبروں کو پاکیزہ چیز کھانے کا حکم دیا، وہی حکم اس نے مسلمانوں کو اور اہل ایمان کو بھی دیا کہ پاکیزہ چیزیں کھاؤ. فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون. ثم ذکر الرجل، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے شخص کا تذکرہ فرمایا اشعس اغبر یمد یدیہ للسماء یطیل السفر. پھر آپ نے ایک ایسے شخص کا تذکرہ فرمایا جو سفر پہ ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ سفر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں.
سفر میں ہے، پراگندہ حال ہے، پراگندہ بال ہے، ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا اٹھا کے اللہ کو پکار رہا ہے، اللہ سے دعا کر رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ یا ربی یا ربی۔ ایک تو سفر کی حالت، پھر یہ پراگندگی جو ہے، یہ پراگندگی بھی عاجزی پیدا کرتی ہے، یہ پراگندگی بھی قبولیت دعا کا ایک سبب رکھتی ہے۔ یہ شخص جو سفر میں بھی ہے، پراگندہ حال ہے، پراگندہ بال ہے، اپنے ہاتھ آسمان کی جانب اٹھا اٹھا کے دعائیں کر رہا ہے، مانگ رہا ہے، اللہ کو پکار رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ یا ربی یا ربی، اے اللہ سن لے میری، سن لے میری۔ پیارے نبی فرماتے ہیں حال یہ ہے، وَمَطْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَغُزِّيَ بِالْحَرَامٌ فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَالِكَ۔ قبولیت دعا کے اتنے اسباب رکھنے والا شخص، گڑ گڑا کر مانگنے والا یہ شخص، صورت حال یہ ہے اس کے لقمے حرام کے، اس کا کھانا حرام کا، اس کا پینا حرام کا، وہ جو لباس پہنا ہے وہ لباس حرام کا، وَغُزِّيَ بِالْحَرَامٌ اور اس کا جسم جو پرورش پایا ہے وہ حرام کے لقموں سے پرورش پایا ہے۔ فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، ایسے شخص کی دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی؟ رزق حلال، لقمہ حلال شرط ہے قبولیت عمل کے لیے، قبولیت دعا کے لیے۔ حضرات، یہ آیت، اس آیت سے یہ نتیجہ مستنبط ہوتا ہے کہ انسان کی غذا، انسان کی روزی اور اس کی عملی زندگی میں بہت گہرا تعلق ہے۔ جس کی روزی حلال نہ ہو، جس کی غذا حلال نہ ہو، اسے نیک عمل کرنے میں دلچسپی پیدا ہوگی ہی نہیں، اعمال صالحہ کی طرف رغبت ہوگی ہی نہیں، اعمال صالحہ پر اس کی طبیعت آمادہ ہوگی ہی نہیں، نماز کے لیے سستی، قرآن پڑھنا ہو سستی، ذکر کرنا ہو سستی، اور اگر وہ آ بھی جائے مسجد میں، قرآن کھول کے بیٹھ بھی جائے، نماز میں کھڑا بھی ہو جائے، اس کی عبادت میں لذت نہیں، اس کی عبادت میں مزہ نہیں، اور اگر سجدے کر بھی لے، قرآن پڑھ بھی لے، اللہ کے پاس قبولیت سے محروم۔ یاد رکھنا، غذا کا، روزی کا، رزق کا ہماری اپنی عملی زندگی سے گہرا تعلق ہوتا ہے۔ اس لیے قرآن مجید میں آپ دیکھیں گے، حدیث میں بھی شریعت نے بڑی تفصیلی رہنمائی کی ہے اس سلسلے میں، کیا کھائے انسان، کیا نہ کھائے، کیا پیئے، کیا نہ پیئے، کب کھائے، کیسا کھائے، کتنا کھائے، یہ ساری رہنمائی بڑی تفصیل سے شریعت میں ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل، اے پیغمبر فرما دیجئے، لَأَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَىٰ طَاعِمٍ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَن يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا أَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ فَإِنَّهُ رِجْسٌ أَوْ فِسْقًا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ۔ اے پیغمبر فرما دیجئے کہ میرے پاس جو وحی آ رہی ہے، اس وحی کے مطابق کسی بھی کھانے والے پر اگر حرام ہے کوئی چیز تو وہ یہ ہے، إِلَّا أَن يَكُونَ مَيْتَةً، مردار حرام ہے، بکری مر گئی حرام ہو گئی، مرغی مر گئی حرام ہو گئی، اونٹ مر گیا حرام ہو گیا، گھوڑا مر گیا حرام ہو گیا، جو بھی حلال چیز ہے وہ جیسے ہی مر گئی حرام ہو گئی۔ او دمم مسفوحا، بہتا خون، جانور کو جب ذبح کرتے ہیں جو خون نکلتا ہے وہ خون حرام ہے، ہاں البتہ نکلنے کے بعد گوشت میں، رگوں میں جو خون باقی رہ جاتا ہے وہ حلال ہے۔ اس لیے دم مسفوح قرآن نے کہا، حرام جو ہے وہ دم مسفوح ہے، او لحم خنزیر، یعنی بہنے والا خون، او لحم خنزیر، اسی طرح سے خنزیر کا گوشت حرام ہے، او فسقا احل لغیر اللہ بہ، اسی طرح سے وہ جانور حرام ہے جسے غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا گیا ہو۔ قرآن مجید میں یہ کھانے پینے کا موضوع اتنا عام ہے کہ اللہ نے قرآن میں ایک سورت ہی نازل کی، اس کا نام ہے سورت المائدہ۔ مائدہ کسے بولتے ہیں؟ دسترخوان کو بولتے ہیں عربی زبان میں۔ کیا کھائے انسان، کیا نہ کھائے، اس کے تفصیلی احکامات اللہ نے سورہ مائدہ میں بیان کیے، اور سورت کا نام ہی ہے دسترخوان والی سورت۔ اس میں اللہ نے کہا، حرمت علیکم المیتۃ، مردار کا کھانا تمہارے اوپر حرام ہے، حرمت علیکم المیتۃ، والدم، خون حرام ہے، ولحم الخنزیر، خنزیر کا گوشت حرام ہے، وما احل لغیر اللہ بہ، غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا گیا جانور حرام ہے، والمنخنقۃ، جس جانور کو گلا گھونٹ کے مار دیا جائے، بکری ہے گلا گھونٹ کے مار دیا گیا حرام ہے، مرغی ہے اس کا گلا گھونٹ دیا گیا مر گئی حرام ہے، والموقوذۃ،
جانور کو لکڑی سے مار دیے، بکری کو لکڑی سے مار دیے، بکری مر گئی، مرغی کو پتھر سے مار دیے، مرغی مر گئی، حرام ہے. والمتردیت، اوپر سے گر کے جانور مر گیا، حرام ہے. والنطیحہ، جانور جانور لڑنے لگے، ایک جانور نے سینگ سے دوسرے جانور کو زخمی کر کے ہلاک کر ڈالا، حرام ہے. وما اکل السبع، درندے کسی پہ، بھیڑیا نے حملہ کر دیا، حملہ کر کے کتوں نے حملہ کر دیا بکری کو، چیر پھاڑ کے رکھ دیا، حرام ہے. ہاں الا ما زکیتم، ان جانوروں کو اگر اس حال میں پالو کہ ابھی جان باقی ہے، کسی کو گلا دبا دیا گیا تھا مگر ابھی جان باقی ہے، فوراً آپ نے ذبح کر ڈالا. کوئی جانور اوپر سے گر گیا، آخری سانسیں چل رہی، فوراً آپ نے ذبح کر ڈالا. کسی بکری پہ کتا نے حملہ کر دیا، ابھی جان باقی ہے، فوراً آپ نے ذبح کر ڈالا، یہ سب جائز ہے. الا ما زکیتم وما ذبح علی النصب، اسی طرح سے آستانوں پہ جو چیزیں ذبح کی جاتی ہیں، غیر اللہ کے لیے جو چیزیں قربان کی جاتی ہیں، یہ سب چیزیں حرام ہیں. سورۃ المائدہ میں اللہ نے یہ تفصیلی احکامات بتایا، کیا کھا سکتے ہو کیا نہیں، شکاری کتے کے احکامات بھی. کتا جن جانوروں کو شکار کرتا ہے اس کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے. وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ، اہل کتاب کا ذبیحہ، اہل کتاب صحیح طریقے سے جس جانور کو ذبح کرتے ہیں وہ تمہارے لیے حلال ہے. اسی سورہ مائدہ میں وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم، الغرض قرآن مجید میں اس سلسلے میں بڑی تفصیلی رہنمائی ملتی ہے. اور اس میں بنیادی بات حضرات یہ ہے کہ اللہ نے جو چیزیں حلال کی ہیں، ایسی چیزیں حلال کی ہیں جو طیبات میں ہیں، طیبات انہیں پاکیزہ چیزیں، وہی چیز حلال ہے جو طیب ہے اور پاکیزہ ہے، اور جو بھی طیب ہے وہ حلال ہے. شریعت نے بری چیزوں کو، گندی چیزوں کو کبھی حلال نہیں کیا. پیارے نبی کے بارے میں فرمایا وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، یہ میرا، یہ نبی جو میں نے لوگوں کے درمیان بھیجا ہے لوگوں کی رشد و ہدایت کے لیے، لوگوں کے لیے میرے حکم سے پاکیزہ چیزیں حلال کرتا ہے، اور لوگوں کے لیے میرے حکم سے حرام نجس چیزیں اور خبیث چیزوں کو وہ حرام کرتا ہے. اور اللہ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کے بھی یہی فرمایا، تمہیں طیب چیز کھانی ہے، طیبات کھانے ہیں، پاکیزہ چیزیں کھانی ہیں. یا ایوہ الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو وہ چیزیں کھاؤ جو کہ پاکیزہ ہیں. واشکروا للہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری کرو. ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر واقعی معنوں میں تم اللہ ہی کی عبادت کرتے ہو. اگر آپ دیکھیں خلاصے کے طور پر بھائی، بنیادی طور پر شریعت نے کھانے پینے میں جو چیزیں حرام کی وہ تین قسم کی ہیں. سب سے پہلی چیز، شریعت نے ہر اس چیز کے کھانے پینے کو حرام کیا جو چیز انسانوں کے لیے نقصان دہ ہے، انسان کی صحت کے لیے، انسان کے جسم کے لیے، انسان کی روح کے لیے، انسان کے کیریکٹر کے لیے، انسان کے اخلاق کے لیے، انسان کی عقل کے لیے. جس چیز کے کھانے سے بھی انسان کی صحت بگڑ سکتی ہے، انسان کی عقل متاثر ہو سکتی ہے، انسان کا کیریکٹر بگڑ سکتا ہے، شریعت نے ہر اس چیز کو حرام کیا ہے. چنانچہ جو زہریلے کیڑے مکوڑے ہیں سب حرام ہیں، اس لیے کہ نقصان دہ ہیں. سانپ کا کھانا حرام ہے، زہریلی چیز ہے. بچھو کا کھانا حرام ہے، زہریلی چیز ہے. چپکلی کھانا حرام ہے، اس لیے کہ زہریلی چیز ہے، انسان کی صحت اور انسانی جان کے لیے نقصان ہے. اور وہی انسانی عقل کو نقصان کرنے والی چیز، شراب حرام ہے، شراب حرام ہے. گرچہ شراب میں کچھ وقتی فائدے ضرور ہیں، شجاعت آ جاتی ہے، بہادری آ جاتی ہے، تھوڑی دیر کے لیے چستی آ جاتی ہے. قرآن نے کہا یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمہما اکبر من نفعہما، اے پیغمبر یہ لوگ آپ سے شراب کے بارے میں اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ کہہ دیجئے فیہما اثم کبیر، اس میں بڑے نقصانات بھی ہیں، ومنافع للناس گرچہ لوگوں کے لیے کچھ فائدے بھی ہیں اس میں، لیکن واثمہما اکبر من نفعہما، شراب اور جوئے کے نقصانات ان کے فائدوں سے کہیں زیادہ ہیں. شراب انسان کو حیوان بنا دیتی ہے، شراب انسان کو جانور بنا دیتی ہے، شراب پینے کے بعد انسان ہر برائی کر بیٹھتا ہے، شراب پینے کے بعد بیوی اور بہن میں تفریق نہیں کرتا نعوذ باللہ، شراب پینے کے بعد انسان درندگی کی آخری سطح پہ اتر آتا ہے. شراب کو اسی لیے ام الخبائث کہا گیا، تمام برائیوں کی جڑ ہے یہ. شراب پینے کے بعد وہ مرڈر بھی کرے گا، شراب پینے کے بعد وہ ڈکیتی بھی کرے گا، شراب پینے کے بعد وہ چوری بھی کرے گا، شراب پینے کے بعد وہ دنگے بھی کرے گا.
کرے گا، شراب پینے کے بعد وہ فساد مچائے گا، شراب پینے کے بعد وہ عزت و آبرو پہ حملہ کرے گا، شراب پینے کے بعد وہ جان و مال کے لیے خطرہ بنے گا۔ شراب ساری برائیوں کی جڑ ہے، انسان کو انسانیت کے دائرے سے نکال دیتی ہے، انسان کو حیوان بنا دیتی ہے۔ اسی لیے اللہ نے شراب کو حرام کرتے ہوئے فرمایا، گرچہ تمہیں اس میں کچھ وقتی فائدے محسوس ہوتے ہوں، لیکن اسمہما اکبر من نفعہما، شراب کے نقصانات کا پہلو اس کے فائدوں کے پہلو سے زیادہ بڑا ہے، اس لیے شراب سے بچو۔ اور جہاں اللہ نے شراب سے بچاتے ہوئے اس کا فلسفہ بتایا، وہیں ایک اصول اور ایک قانون ہمیں معلوم ہو گیا، انسانیت کے حق میں، عام انسانیت کے حق میں، جس چیز کا کھانا پینا نقصان دہ ہو عقل کے لیے صحیح، کیریکٹر کے لیے صحیح، وہ حرام ہوگا۔ ڈرگز ہے مثال کے طور پر، ڈرگز کا حکم تو کہیں، ڈرگز کا لفظ تو شریعت میں گرچہ نہیں ہے، لیکن آج جو ڈرگز ہیروئن کے شکل میں ہو، کسی بھی شکل میں ہو، جب شراب کے سلسلے میں اللہ نے کہا وہ اسمہما اکبر من نفعہما، اسی اصول پہ ڈرگز کا کھانا پینا، ڈرگز کا کاروبار، یہ سب کچھ حرام ہوگا۔ الغرض پہلی بنیاد، جس کی بنیاد پر شریعت کھانے پینے سے روکتی ہے، نقصان ہے ہر وہ چیز جس کے کھانے سے انسانی صحت کو یا عقل کو نقصان پہنچے، منع ہے، حرام ہے۔ دوسری بنیاد کہ ہر اس چیز سے شریعت منع کرتی ہے جو چیز فی نفسی ہی نجس ہو اور گندی ہو۔ مردار حلال ہے، کیوں؟ مردار نجس ہے۔ خنزیر حرام ہے، کیوں؟ اس لیے کہ خنزیر نجس ہے، گند۔ جو چیز بھی اپنی جگہ نجس ہے اور گندی ہے۔ خون حرام ہے، کیوں؟ اس لیے کہ خون نجس ہے، گندے جراثیم ہوتے ہیں خون کے اندر۔ جو چیز بھی نجس ہے، شریعت نے نجاست کو غذا نہیں بنایا ہے، نجس چیز ہماری غذا نہیں ہو سکتی۔ انسان کو اللہ نے بڑا مقام عطا کیا ہے، نجاست انسان کی غذا نہیں بن سکتی ہے۔ حتیٰ کہ شریعت کہتی ہے، کبھی کبھار دیکھو کچھ حلال چیزیں ہیں، اگر ان کی غذا نجس ہو جاتی ہے، مرغی ہے حلال جانور ہے، بکری ہے حلال جانور ہے، لیکن فرض کرو کہ مرغی جو حلال پرندہ ہے، اگر اس کی غالب غذا گندگی ہو جائے، صرف مہری ہی میں چرتی ہے، وہ مہری ہی میں رہتی ہے، گندگی ہی کھاتی ہے، شریعت کہتی ہے گرچہ مرغی حلال ہے، لیکن چونکہ اس کی غالب غذا گندگی ہو گئی، تم فوراً ذبح کر کے نہیں کھا سکتی۔ کیا کرنا ہے؟ تین دن باندھ کے رکھو مرغی کو، پاکیزہ غذا کھلاؤ تین دن، اس کے بعد ذبح کرو۔ ویسے ہی جانور جتنا بڑا، گائے اونٹ وغیرہ اگر ہے، جس کی غالب غذا اگر گندگی ہو جائے، جانور گرچہ جائز ہے، غذا چونکہ گندگی ہو گئی، شریعت کہتی 40 دن باندھ کے رکھو اونٹ کو، پاکیزہ غذا کھلاؤ اور اس کے بعد ذبح کرو۔ تو ہر وہ چیز بھائیو کہ جس میں جو نجس ہے اپنی جگہ، گندی ہے اپنی جگہ، اللہ نے انسان کی، انسان اتنی، انسان کا مقام اور مرتبہ ہے کہ اللہ نے نجس چیز کو انسان کے لیے حرام قرار دیا، اس کا کھانا ناجائز۔ تیسری چیز، تیسری بنیاد جس کی وجہ سے کچھ چیزوں کا کھانا پینا حرام ہوتا ہے، کہ وہ چیز جس کے کھانے سے ہماری بندگی پہ ضرب پڑتی ہو، جس کے کھانے سے ہماری بندگی پہ ضرب پڑتی ہو۔ کیا مطلب ہے؟ یعنی وہ چیز جس کا کھانا شرک کے دائرے میں آتا ہو، جس کو قرآن ما احل لغیر اللہ بہ سے تعبیر کرتا ہے، کہ وہ چیز، بکری حلال ہے مگر ذبح کیا گیا ہے مزار کے نام پر، حرام ہو گئی، مرغی حلال ہے ذبح کیا گیا جنات کے نام پر، حرام ہے، گائے حلال ہے ذبح کیا گیا کسی ولی کے نام پر، حرام ہے، اونٹ حلال ہے ذبح کیا گیا کسی مندر کے نام پہ، حرام ہے۔ میں اوہل لغیر اللہ بھی، یہ لقمہ حرام، یہ جانور جسے غیر اللہ کا نام لے کے ذبح کیا گیا ہے، یہ کبھی تمہارا لقمہ نہیں بن سکتا، اور ایسے گوشت یا ایسی غذا سے تمہارا جسم پرورش نہیں پانا چاہیے۔ اور محرمات میں ہم نے کہا نقصان دہ چیز، نجس چیز، اور ایسی چیز جس نے شرک کا شائبہ، تین بنیادوں پر شریعت نے چیزوں کو حرام کیا۔ اور حرمت کی تاکید کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں، یہ آخری چیز کی حرمت سب سے زیادہ سخت ہے۔ دیکھیے، بھوکمری کی حالت میں اگر بھوک کی وجہ سے جان جا رہی ہے، ہاں، حرام چیز بھی حلال ہو جاتی وقتی طور پر، اگر بھوک کی وجہ سے جان جا رہی ہے، اب ایک شخص بھوکا ہے، اس کی جان جا رہی ہے، اس کے سامنے ایک طرف خنزیر ہے، سور ہے، اور ایک طرف وہ بکری ہے جسے غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا گیا، کیا کھائے گا وہ جان بچانے کے لیے؟ سور کھائے گا، وہ خنزیر کھائے گا، وہ خنزیر کھا کے جان بچائے گا، غیر اللہ کے نام پہ ذبح کی گئی بکری نہیں کھائے گا وہ۔
اس لیے کہ غیر اللہ کے نام پہ ذبح کی گئی چیز اس کی حرمت زیادہ سخت ہے بمقابل ان چیزوں کے، بھلے سے وہ بکری ہی صحیح، بھلے سے وہ اونٹ ہی صحیح، بھلے سے وہ گائے ہی صحیح. اس لیے اللہ نے کہا وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، کہ جس چیز پر بھی، جس جانور پر اللہ کا نام نہیں لیا گیا ذبح کرتے وقت مت کھاؤ، وَإِنَّهُ لَفِسْقٌ، یہ بہت گناہ کا کام ہے، بہت بری چیز ہے. اور شریعت کہتی ہے ہر چیز جب بھی کھاؤ، کوئی بھی چیز جب بھی پیو، کھاتے ہوئے پہلے بسم اللہ اور کھانے کے بعد الحمدللہ، پیتے ہوئے پہلے بسم اللہ، پینے کے بعد الحمدللہ. اللہ کو بندے کی ادا بہت پسند آتی ہے کہ ایک ایک گھونٹ پہ بھی وہ الحمدللہ کہے، ایک ایک لقمے پہ بھی وہ الحمدللہ کہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو بندے کی ادا بہت پسند آتی ہے. تو بنیادی چیز دیکھیے، پہلے غذا میں قانون یہ ہے کہ چیز حلال ہو، اور دوسرا قانون یہ ہے وہ حلال چیز حلال طریقے سے حاصل کی گئی ہو. مرغی حلال ہے صحیح، لیکن چرا کر کھاؤ تو حرام ہو گئی. مرغی حلال ہے اور کما کر کھاؤ، خرید کر کھاؤ. بکری حلال ہے، طریقہ بھی حلال ہونا چاہیے، خریدو مارکیٹ سے یا ہدیے میں آئے، کسی کی بکری چرا کے کھاتے ہو حرام ہے. چیز بھی فی نفسی ہی حلال ہونی چاہیے، اور وہ چیز جس ذریعے اور جس راستے سے ہم تک آتی ہے وہ راستہ وہ ذریعہ بھی حلال ہونا چاہیے، تبھی کوئی بھی چیز ہمارے لیے حلال بنتی ہے. ورنہ اگر ذریعہ حلال نہ ہو تو حلال چیز بھی ہمارے حق میں حرام ہو جائے گی. اللہ نے کہا وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، آپس میں ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، نہ حق طریقے سے نہ کھاؤ، نہ جائز طریقے سے نہ کھاؤ. حضرات سوال یہ ہے، غذا کے سلسلے میں، رزق کے سلسلے میں، روزی کے سلسلے میں اتنی تعلیمات اور اتنی اہمیت کیوں ہے؟ جانتے ہیں آپ، ہم جو غذا کھاتے ہیں، غذا کا اثر انسان کے کیریکٹر پہ پڑتا ہے، غذا کا اثر انسان کے اخلاق پہ پڑتا ہے، غذا کا اثر انسان کی طبیعت پہ پڑتا ہے، غذا کا اثر انسان کی مزاج پہ پڑتا ہے، غذا کا اثر انسان کی عملی زندگی پہ پڑتا ہے، غذا کا اثر انسان کے مستقبل اور فیوچر پہ پڑتا ہے. غذا اور روزی انسان کے اخلاق و کردار، کیریکٹر، اس کی صحت، تندرستی، مزاج، طبیعت اور سارے اخلاق، ہماری زندگی پر غذا کے اثرات بہت گہرے ہوتے ہیں. علامہ ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ، جو اسلامی تاریخ کے ایک مایہ ناز دانشور ہیں، علامہ ابن خلدون رحمۃ اللہ علیہ بڑا اچھا تجزیہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں، کہا کہ عرب اونٹ زیادہ کھاتے ہیں، اونٹ، اس لیے کہا عربوں میں دیکھو غیرت اور غصہ سب سے زیادہ ہوگا، اس لیے کہ جانوروں میں سب سے زیادہ غیرت اور غصے والا جانور اونٹ ہے. اسی لیے عرب چونکہ اونٹ کھاتے ہیں، دنیا میں سب سے زیادہ غصے والی قوم، غیرت والی قوم، اور طبیعت اور مزاج کے اعتبار سے سخت قوم، علامہ ابن خلدون لکھتے ہیں کہ عرب ہیں. کیوں؟ اونٹ کا گوشت کھانے کی وجہ سے، کہ اونٹ کے اندر یہ صفات ہیں، یہ غیرت، یہ غصہ، وہ سختی. اسی لیے وہ صبر بھی اتنا ہی ہے اونٹ کے اندر، جتنا صبر ہے اونٹ کے اندر اسی قدر غصہ بھی ہے. جب وہ غصے پہ آتا ہے تو پھر بہت یعنی انسان کی کھوپڑی نکال دیتا ہے. اسی لیے شریعت نے منع کیا، جہاں اونٹ باندھنے کی جگہ ہے وہاں نماز مت پڑھو، بکری باندھنے کی جگہ کہاں پڑھو نماز، لیکن اونٹ باندھنے کی جگہ مت پڑھو. کیوں کہا گیا؟ اونٹ غصے والا جانور ہے، اگر اس نے دعویٰ رکھ لیا، آپ نماز میں مشغول ہیں، سجدے میں چلے گئے، آ کے اگر اس نے پکڑ لیا، آپ کی کھوپڑی نکال لے گا، کوئی چھڑا نہیں سکتا آپ کو اس سے. تو کہا عرب اونٹ کھاتے ہیں، اس لیے غیرت، غصہ اور طبیعت میں سختی عربوں میں زیادہ. کہتے ہیں ترک گھوڑا زیادہ کھاتے ہیں، ترکی لوگ، کہا کہ چونکہ وہ گھوڑا زیادہ کھاتے ہیں، اس لیے ترکیوں کو دیکھو دنیا میں سب سے زیادہ لڑنے بھڑنے کا مزاج ترکیوں کے اندر پایا جاتا ہے. جنگوں میں بڑی بہادری، بڑی شجاعت، بڑی جوان مردی ترکی دکھاتے ہیں، گھوڑا کثرت سے کھانے کی وجہ سے. اچھا فرماتے ہیں انگریز کا، انگریز خنزیر کھاتے ہیں، سور کھاتے ہیں، اس لیے دنیا کی سب سے بے غیرت کون انگریز ہے، بے شرم قوم انگریز ہے، دیوسیت، دیوسیت، نعوذ باللہ، شرم. دوسرے معاملات میں آپ مغربی ممالک کا حوالہ دیجئے، ہیومینٹی، انسانیت کے لیے وہ کچھ کرتے ہوں گے، لیکن جنسی معاملات کی اگر بات کریں، یہ ایسا معاملہ ہے کہ سب سے زیادہ بے شرم، بے حیا، بے غیرت کون انگریز ہے. کہا کیوں؟ اس لیے کہ وہ خنزیر کھاتے ہیں، اور خنزیر جانوروں میں سب سے بے غیرت جانور ہے، بے شرم جانور ہے، گندگی کھانے والا جانور ہے. اپنی غذا پہ پیشاب کرتا ہے خنزیر اور خود کھاتا ہے، پھر
بے غیرت جانور ہے، گندا جانور ہے، اسی لیے کہا کہ جو قومیں خنزیر کھاتی ہیں ان قوموں سے شرم و حیا رخصت ہو جاتی ہے، غیرت رخصت ہو جاتی ہے. کہا افریقی لوگ بندر زیادہ کھاتے ہیں، اسی لیے ناچنے گانے کا مزاج افریقی لوگوں میں سب سے زیادہ ہے. یہ بہت ایسا تجزیہ ہے علامہ ابن خلدون رحمہ اللہ کا جو اپنی جگہ 100% درست ہے، اور سبھی محققین نے علامہ ابن خلدون رحمہ اللہ کے اس نظریے کو اور اس استنباط کو داد تحسین پیش کیا. غذا انسان کی طبیعت اور انسان کے مزاج کو متاثر کرتی ہے، وہیں حضرات غذا انسان کی صحت پہ اثر انداز ہوتی ہے. شریعت نے جن چیزوں کو کے کھانے کو حلال قرار دیا وہ کبھی انسان کے لیے نقصان دہ نہیں بنتی انسانی صحت کے لیے، لیکن جن چیزوں کے کھانے کو شریعت نے حرام قرار دیا ہے وہ انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہیں. وہ چیزیں انسانوں کے اندر نئے نئے امراض اور نئی نئی بیماریاں پیدا کرتی ہیں. اور اس وقت دنیا بھر میں جو کرونا وائرس کی جو یعنی خبریں اور اس کی وجہ سے جو دہشت پھیلی ہوئی ہے اور اس کی وجہ سے جو سینکڑوں انسانی جانیں جا رہی ہیں، سارے ممالک احتیاطی تدابیر کر رہے ہیں. آپ سب جانتے ہیں کہ تحقیق نے بتایا بنیاد کیا ہے، بنیاد یہ ہے کہ وہ قومیں جن میں یہ بیماری پھیلی ہے، یہ وائرس پھیلا ہے، یہ چمگادڑ کھاتی ہیں، بندر کھاتی ہیں، سام کھاتی ہیں، اس طرح کے وہ چیزیں جنہیں شریعت نے حرام قرار دیا ہے، اور یہ وائرس انہی چیزوں میں پایا جاتا ہے اور انہی چیزوں سے وہ انسان میں منتقل ہوا ہے. جب اللہ اپنی قدرت اور اپنی نشانی دکھانا چاہتا ہے تو انسانوں میں یہ وائرس پھیلا کر انسانوں کو ایک پیغام دیتا ہے. آج قدم قدم پہ دنیا میں جو حالات ہمارے سامنے ہو رہے ہیں وہ شریعت کی حقانیت اور شریعت کی صداقت کا اعلان کر رہی ہے. دنیا میں جو بھی حالات ہو رہے ہیں، شریعت جس چیز سے بھی منع کرتی ہے، جو بھی تعلیم دیتی ہے، واللہ اس میں مصلحت ہوتی. ابھی دیکھو آسٹریلیا میں آگ لگی جنگلات میں، ساری دنیا حیران رہی، سینکڑوں میل بجھ نہیں رہی ہے، تلاش کیا گیا سبب کیا ہے، سبب پتا چلا کہ وہاں جو چیل ہے چیل سبب ہے. چیل اپنی غذا کے لیے، اپنی جانوروں کو شکار کرنے کے لیے درخت اس کے لیے رکاوٹ بنتے ہیں. چیل نہیں چاہتی کہ درخت ہو، اس لیے آگ کو چیل کی وجہ سے یہ آگ پھیل رہی ہے. اور شریعت میں دیکھو پیارے نبی نے کہا پانچ چیزیں ہیں، یعنی حدود حرم سے باہر کیا، حدود حرم کے اندر بھی یہ پانچ چیزیں ملیں تو مارو، اس میں سے چیل بھی ایک ہے. حدود حرم میں کسی چیز کو مارنا نہیں ہے مکہ مکرمہ میں، لیکن پانچ چیزوں کو مارنے کی اجازت ہے، اس میں سے چیل بھی ہے. کہا کہ چیل اگر حرم شریف کے اندر بھی نظر آئے مار سکتے ہو. انسان سوچتا ہے کیوں چیل کو مارنے کی، کتنا بڑا نقصان. آج دیکھو کہ سائنسدانوں نے تحقیق کی، کہا کہ یہ جو آگ پھیلی سینکڑوں میل، بجھانے سے نہیں بجھ رہی ہے، پھیلنے کے پیچھے سبب چیل ہے، جو اس ریزن سے کہ درخت پورے جل جائیں تاکہ وہ اپنے شکار کو اوپر سے اچھی طرح دیکھ سکے. چیل نے آمدن اس آگ کو پھیلایا ہے. کہنا یہ بھائیو، شریعت نے جس چیز کا بھی حکم دیا ہے اس میں ہماری بھلائی، اور جس چیز سے بھی منع کیا ہے اس میں ہماری بھلائی. یہ اور بات ہے وہ سمجھ میں آئے کہ نہ آئے، اس لیے شریعت کی اس پہ بیجا اعتراضات نہیں کرنا، سوالات نہیں کرنا. حضرات یہ جو بات ہے کہ غذا انسان کے اخلاق، کردار، طبیعت، مزاج پہ اثر انداز ہوتی ہے، اس کا ایک اور ثبوت دیکھیے احادیث میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، کہا کہ اونٹ کا گوشت اگر کھاؤ تو وضو کرنا. کسی بھی چیز کے کھانے پر وضو کا حکم شریعت میں نہیں ہے، لیکن اگر اونٹ کا گوشت کھاؤ کہا وضو کرو. کیوں؟ اہل علم بتاتے ہیں یہی نقطہ ہے کہ اونٹ کے اندر غیظ و غضب ہوتا ہے، غصہ ہوتا ہے، اور غصہ بجھایا جاتا ہے پانی سے. انسان جب وہ اونٹ کا گوشت کھاتا ہے وہی غیظ و غضب کا مزاج کھانے والے کے اندر پیدا ہوتا ہے، اس لیے پانی استعمال کرنے کی تلقین ہے. عام حالات میں بھی غصہ آئے تو کیا حکم ہے؟ فوراً وضو کر لو. غصہ آئے تو وضو کر لو، غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا. وہی بات آپ نے کہا، اگر اونٹ کا گوشت کھا لو تو اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد، بکری کھاتے ہو وضو کرنا ہے نہیں، مرغی کھاتے وضو کرنا ہے نہیں، لیکن صرف اونٹ کا گوشت ایک ایسا گوشت ہے شریعت نے کہا کہ اونٹ کا گوشت کھاؤ تو وضو کر لیا کرو. فلسفہ یہی ہے کہ اس گوشت کے کھانے کا اثر انسان کی طبیعت، مزاج، رویے اور معاملات پہ پڑتا ہے، اور غیظ و غضب ایک طرح کا ہیجان پیدا ہوتا ہے، اور اس کو پانی کی ٹھنڈک سے بجھاؤ. یہ سب تعلیمات ہیں حضرات جو بڑی تفصیل کے ساتھ ہمیں شریعت میں دی گئی ہیں. کیا کھانا چاہیے، کتنا کھانا چاہیے، یہ بھی ہاں مقدار بھی. حلال چیز کھا رہے ہیں آپ سے ہی،
لیکن ایسا نہیں کہ حلال ہے تو میں جتنا چاہے کھا سکتا ہوں. شریعت نے کہا اپنے پیٹ کو بھی آرام دو, اپنے پیٹ کو بھی راحت دو. آپ نے ہمیشہ ہر وقت حلق تک کھانے کے مزاج کو پسند نہیں کیا. آپ نے فرمایا ما مل ابن آدم وعاء شرا من بطنه, ابن آدم نے پیٹ سے برا کوئی اور برتن نہیں بھرا ہے. یعنی پیٹ بھر کر کھا, جو انسان ایک دم ہمیشہ پیٹ بھر کے کھاتا ہے اس کو تشبیہ دی جا رہی ہے ایک ایسے برتن سے جو ایک دم بھرا ہوا, اور پیارے نبی کہہ رہے بہت برا برتن ہے یہ. آپ نے کہا فإن كان لابد, کھانا بہت زیادہ ضروری بھی ہے تو فسلس, ایک تہائی کھا لو, ایک تہائی پیٹ کھاؤ, ایک تہائی پیٹ پیو, اور ایک تہائی پیٹ سانس لینے کے لیے باقی رکھو. اپنے پیٹ کو تین حصوں میں بانٹو, ایک حصہ کھاؤ, ایک حصہ پیو, اور ایک حصہ خالی رکھو. پھر آپ نے فرمایا بحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبہ, ابن آدم کے لیے انسان کے لیے اتنے لقمے کافی ہیں کہ اس کی کمر سیدھی رہے. اور ویسے بھی اہل علم فرماتے ہیں تین چیزیں ایسی ہیں یہ اگر حد سے بڑھتی ہیں تو دل کو مردہ کر دیتی ہیں, انسان پر کاہلی لت ہو جاتی ہے. ایک ہے ہمیشہ کثرت سے کھانا, اور ایک ہے ہمیشہ کثرت سے سونا, اور ایک ہے ہمیشہ کثرت سے ہنسنا. کثرت سے کھانا, کثرت سے سونا, کثرت سے ہنسنا, یہ تین چیزیں ایسی یاد رکھو جس سے دل مردہ ہو جاتے ہیں اور انسانی طبیعت سے نشاط چستی پھرتی سب چلی جاتی ہے اور انسان ایک دم سست اور کاہل بن جاتا ہے. یہ سب رہنمائی شریعت ہماری کرتی ہے, کیا کھانا چاہیے, کتنا کھانا چاہیے. ان تعلیمات کا اگر لحاظ رکھیں گے ہماری زندگی میں امن رہے گا, چین رہے گا, سکون رہے گا, اطمینان رہے گا, امراض بیماریاں وبائیں دور دور تک ہماری طرف وہ بھٹک نہیں سکتی ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں زندگی کے اور شعبوں کی طرح کھانے پینے کے شعبے میں بھی شریعت مطہرہ کی تعلیمات کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. حضرات میں حسب معمول اعلان کرتا ہوں, ڈائلسس کے مریض جو گزشتہ مہینے تک 205 تھے 210 ہو گئے, 210 مریضوں کو ماہانہ تعاون دیا جا رہا ہے جن کی لاگت 210,000 روپے ماہانہ ہے. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں, گزشتہ مرتبہ آپ نے دل کھول کے تعاون کیا تھا, آپ ابھی بھی آپ سے گزارش ہے ڈائلسس کے ان مریضوں کے لیے آج کے خطبے میں جمعہ بعد زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.